अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द वर्ल्ड ऑफ नेस्ले नेस्वीटा। नेस्ले नेस्वीटा लेकर आया है एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो यंग और एम्बिशियस लड़कियों को देता है वो इनर स्ट्रेंथ और सपोर्ट जिनसे वो अपने गोल्स को रियलिटी में बदल सके। हमारी आज की नेस्वीरा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ का गोल है कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स और एक्सेसरीज का बिजनेस करना। हमारी नेस्वीरा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ के गोल को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे हर शो की एक थीम हुआ करती है। हमारे आज के शो की थीम है रिस्क टेकर। हम अक्सर अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहते हैं और रिस्क्स नहीं लेना चाहते, लेकिन जब तक हम अपनी कंफर्ट जोन से नहीं निकलेंगे और कैलकुलेटेड रिस्क्स नहीं लेंगे तब तक हम अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पाएंगे। रिस्क्स लेना ही ज़िंदगी है, चाहे चैलेंज पर्सनल हो या प्रोफेशनल। आप जब तक रिस्क्स नहीं लेंगे तब तक अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पाएंगे। हमारे आज की नेस्वीरा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ को बुलाने से पहले उनके साथ अपनी सक्सेस स्टोरी शेयर करने के लिए और उन्हें गाइड करने के लिए वी हैव विद अस एन एक्सेप्शनल सक्सेस स्टोरी जिस पर यकीन नहीं आता जब तक हम उनसे खुद मिल ना लें। प्लीज वेलकम द CEO ऑफ तानीज़, ज़ीनत सईद अहमद। हेलो एंड वेलकम टू आवर शो। प्लीज टेक अ सीट। Thank you so much for taking out time and coming to our show. And आज मुझे ये कहना बहुत ज़रूरी है कि हमारा सेट इससे ज़्यादा खूबसूरत कभी नहीं लगा पहले। आपकी बड़ी मेहरबानी है कि आपने मेरी चीज़ें लगाई हैं, ये वैसे ही आप देख रही हैं, बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। अच्छा ये बताएं कि तानीज़ एक बहुत बड़ा नाम बन चुका है, बल्कि आई थिंक एक सिंबल बन चुका है, तो इसके पीछे क्या फ़िलॉसफी थी आपकी? जब मैंने शुरू की थी तो ये सबसे पहला जो ख्याल था कि मैं पैसे बनाऊं किसी चीज़ बेच के, असल में यही है। और मेरे ख्याल में कि ये है जैसे कि कई औरतें कहती हैं कि वो बिज़नेस कर रही हैं और वो हॉबी है, मैं कोई बिज़नेस हॉबी के तौर पे नहीं करती हूँ, इसलिए कि मेरे ख्याल में आपको ज़रूरत नहीं है तो फिर आप वो सही नहीं करेंगी। अच्छा मुझे ये बताएं कि ये एक एग्जिबिशन से शुरू हुआ था सब कुछ जो मैंने सुना है, एंड नाउ माशाल्लाह यू हैव 5 outlets. How do you feel about the success and how did you get there? It was very hard work और मेरे पास उस वक्त पैसे नहीं थे। जैसे मैं कई लोगों को बताती हूँ कि मैंने जब शुरू की है तो मैंने हर एक से पैसे मांगे, लोन सबसे लिए हैं, और कई लोग हंसते भी हैं इसलिए कि मैंने कहा, मैं अपने नौकर के पास भी गई थी, एम्प्लॉइज़ के पास, कि प्लीज़ मुझे जो भी घर में पैसे ले आए। किसी ने मुझे 20,000 रुपये दिए, किसी ने मुझे 3,000 रुपये दिए, तो ऐसे ही मैंने कुछ पैसे जमा किए और फिर ये दुकान मुझे मिल गई थी पार्क टावर में। तो वहाँ का जो एडवांस रेंट था ये बोरोड मनी से मैंने दी है। अच्छा। और कुछ स्टॉक भी बना के, और स्टॉक बहुत कम था उस वक्त, पैसे नहीं थे, कैपिटल बहुत कम था। और माशाल्लाह पहले ही महीने में फर्स्ट मंथ जो सेल हुई थी, आई न्यू दैट अब तो this will never drop. There's no looking back. Please welcome today's Nesveera woman of strength, Aruba Arif. Hello, assalamu alaikum. Fine, thank you. How are you? Please take a seat. कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। बिल्कुल ठीक। अच्छा ये बताएं कि इतनी सारी लड़कियों का गोल है कि कॉस्मेटिक्स में कोई बिजनेस करें, ब्यूटिशियंस बने, और इतनी सारी लड़कियों में आप सिलेक्ट हुई और आज हमारी नेस्वीरा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ बनी हुई हैं, आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि मतलब आई एम रिप्रेजेंटिंग ऑल द गर्ल्स, और यहाँ पे इट्स रियली अ प्लेजर बीइंग हियर एंड बिकम अ नेस्वीरा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ। बिल्कुल सही बात है। अच्छा मुझे ये बताएं कि बहुत सारे गोल्स होते हैं लड़कियों के, अक्सर आपके लिए व्हाई वाज इट कॉस्मेटिक्स? आप कैसे इंटरेस्टेड हुई? आपको बचपन से ही शौक था या टाइम के साथ साथ बदला? या नहीं, बिजनेस का मुझे हमेशा से ही शौक था। अच्छा बिजनेस का शौक? बिजनेस का मुझे हमेशा से ही शौक था, लेकिन फिर ये जो थोड़ी सी चेंजेस मतलब आए तो उसके बाद लास्ट में फिर मैंने सोचा कि कॉस्मेटिक्स का होना चाहिए। ऐसा क्यों सोचा? मतलब इसलिए क्योंकि कॉस्मेटिक बिजनेस एक ऐसा है जिसका बहुत ज़्यादा स्कोप हो सकता है, क्योंकि हर लड़की को शौक है, अच्छा बहुत ज़्यादा शौक है, सबको ही शौक है कि अच्छा लगे, और ये चीज़ हमेशा यूज़ करेंगे कॉस्मेटिक्स जो विमेंस हैं, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि छोड़ दें। अच्छा गुड लक विद दैट। आपके सामने एक सक्सेस स्टोरी है, एक बहुत बड़ा नाम है, आई एम श्योर आप ये चीज़ें देख भी रही होंगी। आप इनसे क्या सवाल करना चाहती हैं? मुझे ये पूछना है कि पाकिस्तान में गोल्ड का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, सब अपनी मतलब शादियों वगैरह में भी इन्वेस्ट करते हैं गोल्ड पे, तो आपने बिल्कुल डिफरेंट लाइन चूज़ की सिल्वर की।
ایک تو تو مطلب گولڈ، آپ کو کیا موٹیویٹ کیا کہ آپ نے بالکل ہی ڈفرینٹ چوز کی لائن؟ ایک تو گھر کی چیزیں میرے خیال میں وہ ذرا لفظ ہے انگریزی میں ولگر، تو گولڈ میں جو ہے مجھے پسند نہیں تھا، کہ نہیں ایسی لگتا ہے کہ آپ اترا رہے ہیں. مگر یہ ہے کہ سلور جو ہے ذرا ایلیگنٹ ہے، خوبصورت ہے، کول ہے، تو اس میں نے زیادہ توجہ دی ہے، اس لیے کہ میرے والد ہر وقت کہتے تھے کہ ہر چیز کے لیے ایک ڈش یا صحیح چیز ہونی چاہیے، پلیٹس میں نہ سرو کریں، یا پلیٹ میں جیسے کہ ڈرائی فروٹ یا چپاتی یا کچھ نہ لے آئیں، ہر ایک چیز کا ایک ہونا چاہیے. اب ہماری کینڈل سٹینڈز ہیں، یا آپ کے سامنے فروٹ ڈش ہے جو یہ بڑا سا پتا ہے، اور یہ بھی میں نے اپنے باغیچے سے لی ہے، اور اس سے کاریگر کے پاس بھیجا اور کہا فریش، ان سے کہا کہ پلیز یہ بنا کے دے دیں اور ذرا شیپ کر دیں کہ اس میں فروٹ رکھ سکتے ہیں، تو سلور میں زیادہ خوبصورت لگتا ہے. اب ہم ملیں گے اروبا کی مینٹورز سے، جو پاکستان میں کاسمیٹکس کے حوالے سے بہت ایکسکلوسیو اور کسٹمائزڈ سروسز پرووائڈ کر رہی ہیں. پلیز ویلکم نبیہہ ذیشان. ہیلو اینڈ ویلکم ٹو آور شو. Hi, how are you? I'm very well. Thank you so much for being on our show, Nabiha. I know کہ آپ بہت زیادہ بزی تھیں اور آپ اپنے آؤٹ لیٹ کو کھولنے میں لگی ہوئی ہیں، اینڈ وہ سب کچھ ہو رہا ہے. پلیز مجھے بتائیں کہ وہ کب ایکچولی آپ کا آؤٹ لیٹ بن جائے گا اور وہ کب شروع ہوگا، اینڈ ویئر ڈو یو اسٹینڈ رائٹ ناؤ؟ Well, Aisha, it's a long process. June سے میں start ہوئی بھی ہوں and will be done pretty soon. اچھا، ہم ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے بات کر رہے تھے، میں آپ سے بات کر رہی تھی، تو آپ نے بتایا تھا کہ آپ ایک بہت بڑے برانڈ کے ساتھ کام کر رہی تھی پہلے، اینڈ دین ٹو کم فرام امیریکا ٹو پاکستان وچ از لیس ڈیولپ مارکیٹ ہے یہاں پہ، تو آپ کو کیا کیا ڈفیکلٹیز فیس کرنی پڑی ہیں یہاں پہ؟ بجلی. I think وہ تو ہم سب کو That face was کرنی پڑتی the main thing and that's why I'm making sure کہ ہم generator at all times لگائیں. Main problems تھیں to basically convince people around me کہ اس طرح کی چیز possible ہے، کیونکہ لوگوں نے کبھی یہ concept دیکھا ہی نہیں ہے. جوتے ہیں، کپڑے ہیں، اور jewelry ہے. And of course Taneez is a unique thing. That's why, that's why she made a mark. آپ نے پاکستانی مارکیٹ میں کاسمیٹک بزنس کو تو ضروری ایکسیس کیا ہوگا، تو آپ یہ بتائیں کہ اس کا کیا اسکوپ ہے یہاں پہ؟ اس کا اسکوپ بہت ہے، کیونکہ ہمیشہ سے عورتیں میک اپ میں انٹرسٹڈ رہی ہیں، اسپیشلی دا ایسٹرن سوسائٹی. ویسٹ میں بھی اس چیز کا بہت ہے شوق، لیکن جتنا ہم لوگوں کو ہے، ہماری ویڈنگز بہت کلرفل ہوتی ہیں، اور ہمارے تہوار، ہمارے فیسٹیولز، عید، ہر چیز ہی ایک ایسا موقع ہوتا ہے جس پہ آپ نے میک اپ تھوپ کے آنا ہوتا ہے. تو باٹم لائن تو یہ ہے کہ اس کا اسکوپ اس طرح سے بہت ہے، عورتوں کو، خواتین کو تیار ہونے کا بہت شوق ہے. یہ بتائیں کہ یہاں پہ امپورٹڈ برانڈس بھی ہیں اور لوکل برانڈس بھی ہیں، تو سب سے زیادہ پوٹینشیل کسٹمرز آپ کو کہاں دکھائی دیتے ہیں؟ اس وقت فی الحال جس طرح کا ایک فلور میں بنا رہی ہوں، اس طرح کی کوئی جگہ نہیں ہے، تو اس لیے میں پہلے سے کہہ نہیں سکتی ہوں کہ زیادہ کسٹمرز لوکل برانڈس کو کریں گے پیٹرنائز یا فورن برانڈس کو کریں گے، لیکن میں اس چیز کی بہت حق میں ہوں کہ لوکل برانڈس بھی بنائی جائیں. آفٹر آل ہم نے اپنے ملک کا نام بھی تو بالکل اونچا کرنا ہے. کس ٹائپ کی مجھے ایجوکیشن لینی چاہیے ان ٹرمز آف اسٹاف مینجمنٹ ٹریننگ اور یہ امپورٹ ایکسپورٹ لاز ایٹسیٹرا؟ بیسکلی اینی ٹریننگ آن دا لائنز آف اکاؤنٹس، اکنامکس، کیونکہ یہ چیزیں آپ کی روزمرہ زندگی میں آئیں گی، آپ کو کمپلیکیشنز ہوں گی، پرابلمز ہوں گی، a lot of number game. It's all about profit and loss, because at the end of the day آپ نے یہی دیکھنا ہے نا کہ آپ کا بزنس کتنا پراسپر کر رہا ہے. Of course the tools you use are different in a makeup world. آپ obviously اچھی لڑکیاں ہائر کریں گی، پروفیشنل لڑکیاں obviously جن کو شوق ہو میک اپ اپلائی کرنے کا، but the knowledge that you would be applying would be mostly your business knowledge and your experience. تو میں یہ آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ پہلے آپ تھوڑی بہت انٹرنشپ کریں. اگر آپ ابراڈ جا سکتی ہیں تو جیسے کہ میں نے کیا، لیکن میں نے تو جاب کی 10 سال ان دا میک اپ انڈسٹری. کہیں دبئی یا کوئی قریبی ملک، سنگاپور وغیرہ میں آپ جائیں، سٹورز ہوتے ہیں، اپ اسکیل سٹورز ہوتے ہیں ریٹیل کے، آپ کو ایک فیل ملتی ہے کہ ایک چیز کی کیا وہاں پہ سیلنگ پاورز ہیں بیسکلی. تو یہ آپ کر کے دیکھیں اور انٹرنشپس وغیرہ کر کے دیکھیں. یو کین آلسو ورک ایز اے میک اپ آرٹسٹ ود اے لوکل سیلون. ڈیسیژن چاہے کوئی بھی ہو، پراپر ریسرچ اور بیس ورک کے بعد ہمیں کیلکولیٹڈ رسک لینا ہی ہوتا ہے. جو لوگ رسکس نہیں لیتے
وہ کچھ اسپیشل اچیو نہیں کر پاتے. جب ہم ایک ڈیسیجن لے لیتے ہیں اینڈ وین وی اسٹیپ ان ٹو دا وینچر ہول ہارٹیڈلی تو سکسیز ضرور ملے گا. یہ تو ہم نے وٹنس کر ہی لیا ہے کہ اسکائی از دا لمٹ. ہینس وی سے خود پر یقین. آپ ہمارا ویب ایڈریس نوٹ کر لیجئے جو اس وقت آپ کی اسکرینس پہ آ رہا ہوگا. آپ کبھی بھی ہمارے ایپیسوڈ اس پہ دیکھ سکتے ہیں. اب میں ریکویسٹ کروں گی اروبا آپ سے کہ آپ اس پہ اپنا گول لکھیں اور اپنی مینٹور سے سائن کرائیں. ہمیشہ ہمارے ہو جذبے جوان ہر قدم پر ہمیں جھک کے دیکھے سبھی آسمان. ہاتھوں میں ہے ہمارے جیت کے رنگ سارے. That brings us to the end of this episode. ملتے ہیں اگلے ہفتے ایک اور نیسویٹا ویمن آف اسٹرینگتھ کے ساتھ. Till then, this is me, Aisha Khan saying bye bye.